नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जादू जन्नात और नज़र बद के हवाले से हमारे बहुत सारे वीलाग बने। आज जादू जन्नात और नज़र बद के तोड़ का मुजर्रब तरीन कुरानी अमल सूरह तौहा के अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फ़िरौनियों के साथ और फ़िरौनी जादू के साथ जो मुकाबला हुआ था उसका तज़किरा है। सूरह तौहा के बहुत सारे किताबों के अंदर मुजर्रबात यानी आमिलीन ने बुज़ुर्गों ने इसके पढ़ने के फ़वाइद और इसके कुछ जादू जिन्नात को तोड़ने के लिए कुछ तरीके लिखे। कुछ मुजर्रब तरीके हम भी अपने वीलाग के ज़रिए से अपने मुखलसीन को बताता हूँ, जो ज़ाती तौर पे हम मरीज़ों को इस्तेमाल करवाते। इससे बेहतरीन उस बीमारी जो जादू की वजह से पैदा हो जाए या जादू के ज़रिए से जो कारोबार और दीगर घर के अंदर फसादात शुरू हो जाते, मसाइल पैदा होते हैं जादू जिन्नात की वजह से, तो उनके तोड़ के लिए बेहतरीन जो चीज़ है, बेहतरीन चीज़ वो है आप इस सूरत को अपने अमल में लाएं और इस सूरत को कुछ अरसा मुसलसल पढ़ना पड़ता है। अच्छा, इससे जादू पलट भी जाता है और जादू कटता भी है। और बाज़ दफ़ा तो ऐसा भी हमने देखा कि इंसान का गुमान या शक किसी बंदे पे होता है कि मेरे ऊपर ये जादू कर रहा है ये आदमी ये औरत, जबकि वो होता नहीं है। क्योंकि जादू हमेशा जब वापस पलटता है तो दो लोगों पे में से एक पे ज़रूर पलटता है, या जादू जो बना के दे रहा होगा, जादूगर जिसको कहते हैं, तो या फिर जो जादू ला रहा होगा, यानी जिसने बनवाया और आपके ऊपर इस्तेमाल किया, रखवाया, खिलाया, उसको दफन किया, पानी में बहा, जो भी उसकी तरतीब बनी हुई थी, तो उस घराने पे उसके ऊपर ज़रूर पड़ता है। क्योंकि वापस पलटना कलाम के ज़रिए से यह बहुत ही ख़तरनाक है। इसमें जहाँ तक हमारी तजर्बा है और जो चीज़ देखने में आई है कि अल्लाह ताला उस बंदे को बहुत सख्त किस्म की सज़ा देते, और उस सज़ा में बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि उसका सब कुछ छिन जाता है। क्योंकि यह वो कहते हैं ना, रब की लाठी बड़ी जो है ना उसमें बड़ी ताकत है। तो वो लाठी अक्सर तो खामोश ही रहती है, लेकिन जब पढ़ना शुरू हो जाती है तो फिर उसमें बिल्कुल जो है ना इंसान बच नहीं सकता जब तक तौबा ना करे। तो ये जो अमल है सूरह तौहा का, ये मैंने बहुत सारे मरीज़ों को, बहुत सारे लोगों को इस्तेमाल करवाया, उसका फ़ायदा नज़र आया तो मैंने कहा वीलाग के ज़रिए से अपने मुखलिसीन को भी बता दें। इस अमल के ज़रिए से आप हज़रात जितनी उस पर रोज़ाना की बुनियाद पे मेहनत करेंगे और इसको अपनी मर्ज़ के मुताबिक बढ़ाएंगे, यानी बाज़ जो अमराज होती हैं, बाज़ जो जादू होता है वो मुख्तसर होता है और उसको बंदे को 2 दिन 4 दिन 6 दिन में फ़ायदा हो जाता है, हफ्ते में फ़ायदा हो जाता है। लेकिन बाज़ों को हफ्ते में नहीं होता, वो इस अमल को जारी रखें 2 हफ्ते 3 हफ्ते। मैं तो अक्सर कहा करता हूँ 1 महीना, 2 महीने, 3 महीने या 4 महीने, यानी 40 दिन, 60 दिन, 90 दिन और 120 दिन तक अमल करना चाहिए। फिर जाके उसके नतीजा, उसका सारा कुछ सामने आना शुरू होता है। बाज़ हज़रात बहुत जल्दी में होते हैं, बहुत जल्दी उनको रिज़ल्ट चाहिए होता है, तो वो थोड़े दिन अमल करते हैं, फिर बेजार होकर छोड़ देते हैं, फिर बज़दन होकर बैठ जाते हैं, तो उनको फ़ायदा नहीं होता। फिर वो कोई नया अमल देखेंगे, वो शुरू कर देंगे, उससे भी फ़ायदा नहीं होगा, फिर नया अमल देखेंगे, फिर चंद दिन करके वो भी। तो ऐसे आदमी को बजाय नफ़े के फिर नुकसानात शुरू हो जाते। ठीक है, तो इसलिए अमल जब भी इंसान शुरू करे तो कुछ अरसे तक मुसलसल करे। देखें, ये तो आप कलाम पढ़ रहे हैं, एक तो सवाब का सवाब है और दूसरा आप अपने रब से मदद मांग रहे हैं, और अल्लाह ताला से आप जो है ना शफा का ख़जाना
رحمت کا اور مسائل کی جتنی بھی آپ کی وہ ایک کیا کہتے ہیں جو مسائل کا نظام آپ کے اوپر بن گیا ہے، اس کو توڑنے کے لیے آپ اپنے رب سے مدد مانگیں، تو اس کو جو مدد آئے گی وہ رب کی طرف سے آتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی مدد دیر سے تو ضرور آتی ہے، کچھ وقت تو لگ جاتا ہے، لیکن وہ تا دیر رہتی ہے۔ کیوں کہ بعض دفعہ مرض بڑی ہوتی ہے، پرانی ہوتی ہے، اس میں ٹائم لگتا ہے، نکلتے نکلتے وہ جان چھوڑتے ہوئے ٹائم لگاتا ہے۔ تو اس لیے آج گزارش کروں گا کہ آپ حضرات اس پہ تھوڑا سا توجہ کر کے سورہ طٰہٰ کو روزانہ 1 دفعہ پڑھیں۔ اس کو آپ نے پڑھ کر بیری کے 7 پتے لینے اور لیمبو لینے، لیمبو چھوٹا نہ لیجیے گا، بڑا لیمبو لیں، اس کے اوپر دم کریں اور اس لیمبو کو یوں نہیں کاٹنا، یوں کاٹنا ہے، یعنی اوپر سے نیچے اس کو کاٹنا ہے، جس طرح الف لکھتے ہیں نا اس طرح کاٹنے، یوں نہیں لکھنا، یعنی یوں نہیں کاٹنا، بس تیر داز چھری ہو تو دونوں چیزیں پہلے سامنے رکھ لیں، بیری کے 7 پتے بھی سامنے رکھ لیں، ایک پانی کی بوتل رکھ لیں اور لیمبو بھی سامنے رکھ لیں۔ سورہ طٰہٰ کو شروع کریں، اول آخر 3 دفعہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ اب جیسے ہی سورہ طٰہٰ کو آپ ختم کریں گے تو فوراً آپ نے اس لیمبو کے اوپر دم کرنا ہے، پانی کی بوتل پہ دم کرنا ہے اور بیری کے پتوں پہ دم کرنا ہے۔ اب لیمبو کو آپ نے کاٹنا ہے، یوں اس کو کاٹ دیا، کاٹ کے اس کے 2 حصے بن جائیں گے، تو وہ ایک حصہ جو ہے نا بیری کے پتوں کے اوپر اس کو ڈالیں، بیری کے پتوں پہ اس کو نچوڑ دیں ایک حصے کو، اور اس کو پھر رگڑ کے پانی میں ملا کے اس سے غسل کر لیں، اور جو دوسرا حصہ بچے گا وہ حصہ استعمال نہیں کرنا، وہ سر سے گھما کے آپ نے چورستے کے اندر، یعنی 4 رستے جہاں ملتے ہوں وہاں آپ نے پھینک دینے۔ 4 رستوں سے مراد 4 چھوٹے رستے بھی ہو سکتے ہیں، 4 بڑے رستے بھی ہو، بڑے سے مراد 4 روڈے ہو جائیں، 4 شاہراہ ہو جائیں، جنہیں اگٹھی ہوتی ہوں جہاں، اس چوک کے اندر اس کو پھینک دیں اور پھر وہاں دیکھیں نہیں اس طرف۔ اور جو آپ نے اب بیری کا وہ کر لی ہے تو اس کے اوپر اس کو رگڑ کے آپ اس سے غسل کر لیں۔ آج کل گرمیاں، روزانہ غسل کر لیں، ٹھیک ہے، اور جب دیکھیں کہ موسم سرما ہے، غسل روزانہ نہیں ہو سکتا تو آپ ہفتے میں 3 دفعہ ضرور غسل کریں اس پانی سے۔ اور روزانہ اس کی ترتیب یہ ہے کہ لیمبو روزانہ کاٹنا ہے، یہ خیال رکھیے گا، تو روزانہ جو وہ بیری کا پتوں والا ہوگا سسٹم وہ روزانہ بنا دیں، تو آپ روزانہ غسل کر، روزانہ نہیں کر سکتے تو ایک جگہ جمع کرتے رہیں، تو جب غسل کریں تو ان کو رگڑ کے تو پھر آپ ان سے غسل کر لیں۔ تو جو بوتل پہ دم کریں گے پانی پہ وہ تو آپ نے پینا ہے 24 گھنٹے پی کے پھر اس کو ختم کر دیں، پھر اس کو ختم کر دیں، اس طرح کر کے یہ 7 دن 11 دن 21 دن کریں۔ اس سے آپ کو خود محسوس ہوگا کہ آپ کے گھر سے مسائل، مشکلات، دکھ، غم، پریشانیاں اور رزق کی جتنے بھی معاملات ہیں، الجھاؤ جتنا بھی ہے، شیطانی ہے، جناتی ہے یا بندوں کا ہے، جو بھی ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نکال کے امن، سکون اور راحت والا نظام آپ کی طرف متوجہ کر۔ اس عمل کو کچھ عرصہ کریں، اور جب کچھ عرصہ کریں گے تو انشاءاللہ العزیز لاجواب آپ کو فائدہ اس کا حاصل ہوگا۔ بس 3 چیزیں سامنے ضرور رکھنی ہے، پانی، لیمبو اور کیا کہتے ہیں اس کو، بیری کے پتے۔ بیری کے جو پتے ہیں ان پہ آپ نے لیمبو کا ایک حصہ نچوڑ کے رگڑ کے اس سے غسل کرانا ہے، خود بھی کرنا ہے، گھر میں جو بھی مسائل ہوں جس کے ساتھ اس کو بھی کروائیں، اور پانی پینا بھی ہے، اور لیمبو کا جو ایک حصہ بچ جائے گا وہ چورستے پہ پھینک دینا ہے۔ آپ اس عمل کو چند عرصہ کریں، پھر دیکھیں کہ آپ کے ساتھ کیسے اللہ تعالیٰ کی طاقت، مدد اور کلام اللہ کیسے آپ کو جو ہے نا اس کی پاور نظر آنا شروع ہو جائے گی۔ غسل میں احتیاط کیجیے گا کہ آپ کسی پاک جگہ غسل کر لیں، کسی ٹب، کسی بڑی پرات میں۔ اس میں صابن لگانا ضروری نہیں، صرف پانی بہان، اور وہ جو پانی ہوگا ٹب والا وہ اٹھا کے آپ کہیں باہر گملے میں، کیاری میں، کہیں بڑے درخت کے نیچے آپ ڈال سکتے ہیں۔ بہتر ہے کہ وہ پانی نالی شالی میں نہ جائیں کیونکہ دم میں کیا ہوا، اور باقی جو پانی پینے والا ہے اس سے ہی گھر میں آٹا، چینی، نمک، ان چیزوں میں پانی استعمال کریں۔ مثال کے طور پر چائے بنانی ہے اسی سے، آٹا گوندنا ہے اسی سے، اور کھانے میں استعمال کرنا ہے وہی پانی، اس میں اور پانی ملاتے رہیں، پھر دوسرے دن بھی کریں، پھر تیسرے دن، اس طرح مسلسل کچھ عرصہ کریں۔ اچھا، یہ دکان کی طرف بھی لے کے جا سکتے ہیں، وہ پانی جو دم کیا ہوا ہے وہ دکان پہ لے جائیں، اپنے دکان کے اندر اس کے چاروں کونوں میں پانی کی چھینٹیں ماریں، بس اللہ تعالیٰ کی مہربانی دکان کے اوپر بھی شروع ہو جائے گی۔ یعنی جو بندشی نظام ہوتے ہیں، جو جادو کا تصرف جہاں چلتا ہے، اس کے مقابلے میں یہ صورت لاجواب ہے اور بہترین عمل ہے۔
اس کو آپ یقین کے ساتھ شروع کریں، پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ کی طاقت اور اللہ تعالیٰ اپنے کلام کی تاثیر کیسے ظاہر کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو عافیت، امن اور خیر والی زندگی نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔